اب کچھ ہلکی پھلکی باتیں کرتے ہیں. واشنگٹن ڈی سی میں ابھی بھی سردی تو پڑ رہی ہے, موسم ٹھنڈا ہے, لیکن آہستہ آہستہ بہار آ رہی ہے, پھول کھلنے لگ گئے ہیں اور یہ بہت ہی خوبصورت موسم اس وقت انجوائے کر رہے ہیں ثاقب الاسلام, واشنگٹن کے ٹائیڈل بیسن کے قریب جو سیاحوں میں بہت مشہور ہے. ثاقب, یہاں پہ تو بہار بڑے خاص مناظر لے کر آتی ہے, رائٹ؟ بالکل سارا, آپ میرے پیچھے دیکھ سکتی ہے کہ چیری کے پھولوں پر, چیری کے درختوں پر پھول کھلنا شروع ہو گئے. اور یہ جو یہاں چیری بلاسم فیسٹیول منایا جاتا ہے ہر سال, یہ امریکہ اور جاپان کی دوستی کی علامت ہے جو بہار کی آمد کا اعلان بھی کرتی ہے. اور 3 ہفتے یہ فیسٹیول جاری رہتا ہے جہاں رنگا رنگ تقاریب ہوتی ہیں جس میں خصوصی پریڈ شامل ہوتی ہے, آتش بازی کے مظاہرے ہوتے ہیں, فلورل پریڈز ہوتی ہیں, کھانے پینے کے مخصوص سٹالز لگائے جاتے ہیں اور جاپان اور پوری دنیا کے کلچر کو یہاں پر نمایاں کیا جاتا ہے. اور اس کی افتتاحی تقریب ہوئی تھی جس میں ہمیں جانے کا اتفاق ہوا. اس تقریب میں کیسے وہ نہ صرف امریکہ اور جاپان بلکہ پوری دنیا سے لوگوں کو وہ تقریب ساتھ لے کر آتی ہے, آئیے اس کی کچھ جھلکیاں دیکھتے ہیں. امریکی دارالحکومت واشنگٹن میں چیری بلاسم فیسٹیول ہر سال تقریباً 15 لاکھ سیاحوں اور مقامی لوگوں کو یہاں بہنے والے دریا پوٹومک کے کنارے کھینچ لاتا ہے. اس فیسٹیول کی افتتاحی تقریب اور اس میں پیش کی جانے والی پرفارمنسز کے رنگ جاپان امریکہ دوستی کے ان رنگوں کی نمائندگی کرتے ہیں جنہیں دوسری جنگ عظیم کی تباہی اور تلخی بھی مٹا نہ سکی. میرے خیال میں دنیا بھر میں نفرت کو دیکھتے ہوئے یہ قابل تعریف ہے کہ کیسے ہم جاپان سے دوستی کو نبھا رہے ہیں. یہ فیسٹیول سال 1912 میں ٹوکیو کے میئر کی جانب سے واشنگٹن شہر کو دیے گئے چیری کے 3000 درختوں کے تحفے کی یاد میں منایا جاتا ہے. پہلا فیسٹیول 1935 میں منایا گیا تھا. 1941 میں پرل ہاربر پر جاپان کے حملے اور دوسری جنگ عظیم کی تلخ تاریخ کے باوجود آج بھی نہ صرف چیری کے یہ درخت برقرار ہیں بلکہ ان سے منسلک یہ میلہ بھی جاری ہے. فیسٹیول کی صدر اور واشنگٹن میں جاپانی سفارتخانے کے عہدیداروں کا کہنا ہے کہ یہ فیسٹیول امریکہ اور جاپان کی دوستی کی ایک علامت ہے. یہ امریکہ اور جاپان کی دوستی کو مضبوط اور جاری رکھنے کا ایک عزم ہے اور یہ واشنگٹن میں جاپان سے دوستی کی سیاست سے ہٹ کر ایک نشانی ہے. آج وزیراعظم شنزو آبے اور صدر ٹرمپ دونوں کے تعلقات بھی نہایت قریبی ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ یہ دوستی ایشیا پیسیفک اور اس سے بھی آگے مزید پھلے پھولے. جبکہ دیگر ممالک سے تعلق رکھنے والے فنکاروں کے لیے بھی اس پورے فیسٹیول میں پرفارم کرنا ایک منفرد تجربہ رہتا ہے. میں یہاں بہار کے موسم میں اس تتلی کی طرح ہوں جو چیری کے درختوں پر منڈلاتی رہتی ہے, اور یہ دیکھ کر خوشی ہوتی ہے کہ چیری بلاسم فیسٹیول کیسے لوگوں کو اکٹھا کرتا ہے. اس فیسٹیول میں جاپانی سفیر خاص طور سے شرکت کرتے ہیں اور خصوصی پریڈ میں حصہ لیتے ہیں. ثاقب, ایک تو آپ نے اتنی کلرفل سیرمنی اٹینڈ کی, اب آپ اتنے خوبصورت جگہ پہ اتنے اچھے موسم میں کھڑے ہیں, جلدی سے ہو رہی ہے مجھے. موسم خوبصورت نظر آ رہا ہے لیکن ابھی بتا دوں کہ ٹھنڈ ہے, سپرنگ آ چکی ہے لیکن ٹھنڈ ابھی بھی ہے. اور سارا یہاں پر یہ جو تقریب ہے, اگلے 3 ہفتے بلکہ 2 ہفتے رہ گئے ہیں آلموسٹ, اس میں 90 کے قریب تقریب ہوں گی اور 200 کے قریب کلچرل پرفارمنسز ہوں گی. اور اس میں اس پورے فیسٹیول کے لیے جسے نیشنل چیری بلاسم فیسٹیول کہا جاتا ہے, فرسٹ لیڈی میلانیا ٹرمپ نے اور واشنگٹن کی جو میئر ہے میئرل باؤزر, انہوں نے خصوصی پیغام بھیجا اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ ایک ایسی چیز ہے جو واشنگٹن شہر کی خوبصورتی میں اضافہ کرتی ہے اور انہوں نے پوری دنیا سے لوگوں کو یہاں خوش آمدید کہا ہے. اور آپ کے لیے پیغام یہ ہے سارا کہ اس ویکینڈ پر یہ چیری بلاسم پیک پر ہوں گے, کم ہیئر اور انجوائے کریں اس کو کیونکہ پھول کھلنا شروع ہو چکے ہیں. ایبسولوٹلی, شو کے بعد یہ میری نیکسٹ اسائنمنٹ ہے. تھینک یو سو مچ ثاقب.